बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इंटेस्ट इस्मात की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, आज अपने व्यूअर्स की फरमाइश पर उर्दू ग्रामर के कुछ वीडियोज या कुछ पार्ट्स अपलोड करने की कोशिश करता हूँ। कोशिश करूंगा कि कंप्लीट उर्दू ग्रामर अपलोड करूं, लेकिन मुश्किल इसलिए लग रहा है कि काफी टाइम लेगा ये, और एग्जाम में टाइम्स बहुत थोड़े, तो ये कोशिश करूंगा कि अहम जो कुछ आने की चांसेस है उसको मैं अपलोड करूं। एनी हाउ, जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उन दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल वाले आइकन को भी क्लिक करें, वीडियो को लाइक और शेयर लाजिमी किया करें। तो हम शुरू करते हैं। सबसे पहले लफ्ज उर्दू ग्रामर क्या है दोस्तों? उर्दू के अल्फाज भी जो, सपोज आप ऐसा फर्ज करें कि मोटर कार है, मोटर है, उसके पार्ट्स हैं, ठीक है, तो हर पार्ट्स को अपनी जगह पर लगाना पड़ेगा, अदरवाइज वो मोटर कार काम नहीं करेगी। इसी तरह ग्रामर जो है, इनके हर अल्फाज को अपनी अपनी जगह पर फिट करना पड़ेगा, तब वो काम करेगा, वो फिक्रा, वो सेंटेंस कंप्लीट नजर आएगा। सबसे पहले हम देखते हैं कि लफ्ज, उर्दू में लफ्ज क्या है, और लफ्ज के दो अकसाम है, एक को कलमा कहते हैं और दूसरे को मुहम्मल कहते हैं। लफ्ज दोस्तों हमारे मुंह से या इंसान की मुंह से, ऐसे हम कहें कि किसी भी इंसान की मुंह से जो कुछ भी निकलता है बोलते वक्त अल्फाज, उसे लफ्ज कहते हैं, और एक से ज्यादा को फिर हुरूफ, एक से ज्यादा अल्फाज जो निकल जाते हैं तो उसको हुरूफ कहते हैं। तो लफ्ज के दो अकसाम है, एक को कलमा कहते हैं और दूसरे को मुहम्मल। अब हमारे मुंह से, इंसान के मुंह से बोलते वक्त जो कुछ निकलता है तो उसमें चंद अल्फाज कुछ ऐसे होते हैं जिनके मानी होते हैं, जिसको लोग सुनकर उसका कुछ मतलब लेता है, तो उनको क्या कहते हैं? कलमा कहते हैं। और ये लफ्ज अब SST के जो एग्जाम हुए थे उसमें ये कलमा आया था। कुछ क्वेश्चन इस तरह था कि फिक्रे में बामानी अल्फाज को क्या कहते हैं? बामानी अल्फाज को, जिनके मानी हो, तो उसको कलमा कहते हैं। और क्वेश्चन इस तरह भी हो सकते हैं कि फिक्रे में जो अल्फाज मानी न रखते हो, उसको इंसान सुनकर उसका कोई मतलब न निकाल सकता हो, तो उसको मुहम्मल कहते हैं। अब कलमा की मिसाल देखें, रोटी, पानी, तो ये रोटी और पानी पाकिस्तान, इंसान, ईरान, इराक जितने भी हैं, इन सबको सुनकर तो इंसान के जहन में उसके मानी समझ आ जाते हैं, ठीक है। और इसी तरह मुहम्मल किसको कहते हैं? मुहम्मल जिस तरह हम कहते हैं ना, रोटी छोटी। अब अगर रोटी के साथ अब इस तरह, ये मुहम्मल की एक बात और है, मुहम्मल अगर कलमा के साथ मिल जाए तो उसका मानी बन जाता है, ठीक है, इंसान समझ जाता है। लेकिन बगैर कलमा के साथ उसको मिलाए अगर बंदा बोले तो उसकी समझ नहीं आती। जिस तरह पानी वानी, रोटी छोटी वगैरह वगैरह जो है ना, ये मुहम्मल की मिसालें हैं। और मुहम्मल हमेशा कलमे के साथ मिलकर वो समझ आ जाता है। फिर कलमा की तीन अक़साम है, इसम, फेल और हर्फ। इसको नीचे देखिए, इसको लिखा हुआ है, इसको पढ़ लेते हैं। यहाँ देखिए लफ्ज के तारीफ लिखी हुई है। लफ्ज क्या है? इंसान के मुंह से बोलते वक्त जो कुछ निकलता है उसे लफ्ज कहते हैं। एक से ज्यादा हुरूफ के मुरक्कब को लफ्ज कहते हैं। हुरूफ अलिफ बा ता सा, और इसके दो अक़साम है। यहाँ पर एक क्वेश्चन आ गया कि लफ्ज के कितने अक़साम है? दो अक़साम है। कौन कौन से हैं? कलमा और मुहम्मल। अब कलमा किसको कहते हैं? वो लफ्ज जिसके सुनने से कुछ मानी समझ में आ जाए, जिस तरह रोटी, पानी, पाकिस्तान, ईरान, इराक वगैरह वगैरह, इस तरह जितने मर्जी आप मिसालें दे सकते हैं। इससे पता चलता है कि इन अल्फाज का ताल्लुक खाने पीने की अशिया से वगैरह वगैरह। और मुहम्मल जो है ये वो लफ्ज जो बेमानी हो, जिसकी कोई मानी अपनी मानी न हो,
اور سننے میں ان کا کچھ مطلب سمجھ میں نہ آئے. جس طرح دیکھیں پانی وانی، اب یہ وانی جو ہے نا، وانی یہ محمل ہے. پانی تو کلمہ ہے، لیکن پانی وانی ہم کہتے ہیں روٹی چھوٹی وغیرہ وغیرہ. یہاں روٹی ووٹی لکھا ہوا ہے، روٹی چھوٹی ہم کہتے ہیں، روٹی ووٹی کہتے ہیں. تو یہاں اس کے ساتھ جو چیزیں لکھی گئی یہ الفاظ کیا ہے؟ یہ محمل کی اقسام ہے. اور محمل کا گرامر سے کوئی تعلق نہیں، یہ بات یاد رکھیے. ہمارا تعلق کلمہ سے ہے، محمل سے کوئی تعلق نہیں. تو جس طرح کہ دیکھیں یہاں پر ڈائیگرام دیکھیں، اس میں محمل کو یہاں پر بریک کیا گیا ہے، بس آگے نیچے کلمہ سے پھر لائنیں نیچے گئی ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارا تعلق کلمہ سے ہے، محمل سے کوئی نہیں. تو اب دیکھیں کہ کلمہ کی اقسام کون کون سی ہے اور اس میں کیا ہے. کلمہ کی 3 اقسام ہیں. یہاں بھی ایک کوشچن آ گیا کہ کلمے کی کتنے اقسام ہے. کوشچن بن سکتا ہے نا. کلمہ کی 3 اقسام ہے. اور کلمہ کیا، کلمہ کی تعریف آپ نے ابھی سنی کہ وہ بامانی لفظ جسے سن کر سمجھ آ جائے. اس کے 3 اقسام ہیں. ایک نمبر پر اسم ہے جس کو ہم ناؤن کہتے ہیں، اور دوسرے نمبر پر ورب ہے، فعل جس کو کہتے ہیں، اور تیسرے نمبر پر حرف ہے جس کو لیٹر کہتے ہیں. تو اسم کے بارے میں تمام ہم جانتے ہیں، سب جانتے ہیں کہ اسم کیا ہے. یہ وہ کلمہ جو کسی شخص، جگہ، چیز، مقام، تصور، کیفیت وغیرہ وغیرہ کے لیے استعمال ہو جاتا ہے، تو اس کو اسم کہتے ہیں. اور فعل وہ لفظ ہوتا ہے فقرے میں، سینٹنس میں، وہ لفظ جو کسی کام کے کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے. فعل کے معنی ہے کام کے، یا فعل جس میں کسی کام کا کرنا، ہونا، سہنا پا جائے تو اس کو فعل کہتے ہیں. اب حرف کس کو کہتے ہیں؟ اب سینٹنس میں کچھ الفاظ ایسے ہوتے ہیں جس کے اپنی کوئی معنی نہیں ہوتے. حرف وہ کلمہ ہے، حرف جو ہے نا یہ کلمہ کا حصہ ہے. یہ بھی دیکھیں، ٹھیک ہے، ایک قسم ہے کلمہ کا، وہ قسم ہے جو دوسرے کلموں کے ساتھ ملتا ہے اور معنی دیتا ہے. جس طرح ایک مثال میں آپ کو دے دو، اسلم نے بازار سے قلم خریدا. اب اسلم اسم ہے، خریدا لفظ جو ہے یہ فعل ہے، قلم جو ہے یہ بھی اسم ہے، بازار جو ہے یہ بھی اسم ہے. لیکن اس میں نے اور سے، یہ نے اور سے بغیر نے اگر ہم کہیں یا سے ہم کہیں تو اس کی ہمیں سمجھ نہیں آتی. تو یہ نے اور سے جو ہے یہ حرف ہے، نے اور سے. تو اس فقرے میں نے اور سے یہ کیا ہے؟ حرف ہے. ٹھیک، تو یہاں پر 2-3 چیزیں ہم سیکھ چکے ہیں. ایک تو ہم سیکھ چکے ہیں کہ لفظ کیا ہے، کلمہ کیا ہے، محمل کیا ہے، پھر ان کی تعریفیں سیکھی، اس کے مثالیں سیکھی. کلمہ کی اقسام 3 اقسام کون کون سے ہیں؟ اسم، فعل اور حرف ہے، اور ان کو ہم جان چکے ہیں. اب اسم کی اقسام، اسم کی اقسام معنوں کے لحاظ سے، معنوں کے لحاظ سے اسم کی اقسام، معنوں کے لحاظ سے اسم کی 2 اقسام ہیں، جس کو پراپر ناؤن اور کامن ناؤن جس کو ہم کہتے ہیں. اور یہاں پر اردو میں اس کو اسم معرفہ اور اسم نکرہ. ٹھیک ہے، اسم معرفہ جو کسی جس کو انگلش میں ہم پراپر ناؤن کہتے ہیں. یہاں پر انشاءاللہ تعالی آپ یہ بھی سیکھیں گے کہ انگلش کا جو گرامر ہے اس کو اردو میں کیا کہتے ہیں، تو آسانی سے آپ کو سمجھ آئے گی. اسم معرفہ جس کو پراپر ناؤن کہتے ہیں، جو کسی خاص شخص، جگہ، چیز، مقام، کیفیت کے لیے ظاہر کی جائے تو اس کو پراپر ناؤن یا اسم معرفہ کہتے ہیں. اسم معرفہ کی مزید اقسام، اسم معرفہ کے اقسام کون کون سے ہیں؟ تو اس میں جو ہے نا اس کو نیکسٹ ویڈیو میں کریں گے، کیونکہ اس میں پہلا نمبر جو ہے نا یہ انتہائی اہم ہے. اسم عالم پہلے اس کو دیکھتے 5 اقسام ہیں. اسم معرفہ کی کتنے اقسام ہیں؟ 5 ہے. کون کون سے ہیں؟ نمبر 1 اسم عالم، یہ علم نہیں بلکہ عالم ہے. اور اسم ضمیر، اسم اشارہ، اسم موصول اور اسم مناوی. یہ چیزیں ہم انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں پڑھیں گے، کیونکہ اس میں صرف اگر نیکسٹ ویڈیو میں ہم صرف پہلے والے کو پڑھ لیں تو بھی کافی. یہ انتہائی اہم ہے. ٹھیک ہے، تو اس کو اسم معرفہ کی اقسام اس کو انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں پڑھیں گے. آج کے لیے اتنا کافی ہے. جن دوستوں کو ویڈیو پسند ہے، سمجھ گئے، تو پلیز چینل کو بھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کریں. تھینک یو فار واچنگ.